बलूचिस्तान में मुसलसल पाकिस्तान आर्मी मार खा रही है और कुत्ते की मौत फौजी मर रहे हैं। पाकिस्तान ने अपनी 3 नस्लें कुर्बान कर दी इनके लिए। भाई क्या चाहते हैं हम वहां से? वहां पे क्या पड़ा हुआ है? जी 5,000 अफसरान से ज्यादा का इस्तीफा इस वक्त मिलिट्री सेक्रेटरी ब्रांच के अंदर पड़ा हुआ है। ये चाहते क्या हैं? हम इसके ऊपर कोई बात तो करो यार। ये क्या बंद कमरों में बातें करते हैं आप लोग सारे? ये जो बिल्डिंग पाकिस्तान की एम्बेसी बिक रही है, इसकी हालत ये है कि ये जनाब अब खरीदेगा कोई भारतीय निजात, कोई ग्रुप है वो इसको खरीदेगा। अगर मैं इंडिया के साथ बॉर्डर बंद कर सकता हूं, मेरी रियासत बंद कर सकी, तो अफगानिस्तान के साथ बॉर्डर क्यों बंद नहीं हो सकता? क्या सिर्फ मुसलमान होना क्राइटेरिया पाकिस्तान के साथ बॉर्डर खुला रखना? अब अगर भारतीय ये बिल्डिंग बिकती है और भारतीय निजात ये ग्रुप को खरीद लेता है और उसके ऊपर भारत का झंडा लग जाता है, तो लाल किले के ऊपर तो हमने झंडा नहीं लगाया, लेकिन ये जो मईशत की बदहाली है, उन्होंने हमारे सफारत खाने की बिल्डिंग के ऊपर अमेरिका में अपना झंडा लहरा देना है। इंडिया के साथ हम अपना मवाजना करते हैं, हम कहते हैं हमारी लड़ाई है, हमारा डिक्लेयर्ड एनिमी दुश्मन जो है वो इंडिया है। आपने कहा भाईजान तालिबान ने क्या कमाल की लड़ाई की है, उन्होंने जनाब गुलामी की जंजीरें तोड़ दी। आज जो गुलामी की जंजीरें आपके को जो है ना पहनाना चाहते हैं, आप जूते आपको मारना चाहते हैं। आप यूटिलिटी स्टोर से 20 किलो से ज्यादा आटा नहीं खरीद सकते। तो वो जो कह रहे थे ना कि आप 2 नहीं 1 रोटी खा के गुजारा करें, 2 नहीं 1 प्याली चाय पिएं, वो शहबाज शरीफ जो ये कहते थे कि मैं अपने कपड़े बेचकर ये चीजें सस्ती करूंगा, वो अवाम के कपड़े उतार रहे हैं और नोच नोच कर उतार रहे हैं। मुझे तो समझ नहीं आ रही। मैं तो जिसे कहते हैं ना एक इस परेशानी में हूं कि ये क्या किना दे हथ साड़ा मुल्क पै गया। ये कौन लोग ने, ये किथों आए ने यार? अंदर इंडिया की जो मईशत हैं उनका कंपैरिजन नहीं किया जा सकता। इंडिया रकबे के एतबार से, आबादी के एतबार से, वसाइल के एतबार से एक बड़ा मुल्क है। आप दुबई चले जाएं, मलेशिया चले जाएं, किसी भी कंट्री, कनाडा चले जाएं, न्यूयॉर्क चले जाएं, आपको हर जगह इंडियंस ना अच्छे ओहदों पर पाए जाएंगे। फौज भी जाने दे रही है, अवाम भी जाने दे रही है, पुलिस भी जाने दे रही है, सियासतदान भी जाने दे रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, अब यहाँ पर बात हो रही है कि भाई आए दिन बलूचिस्तान हो या फिर अफगानिस्तान हो, वहाँ से मार खाकर पाकिस्तान के लोग वापस आ रहे हैं या फिर पाकिस्तानी आर्मी की यहाँ पर बात हो रही है। अब देखिए सिचुएशन ये है कि बलोच लोगों को अब एक नया साथी मिल गया है जो है टीटीपी। अब दोनों यहाँ पर कोलैबोरेशन करके पाकिस्तान पर हमला करते रहते हैं। अब बात ये मतलब पाकिस्तानी मीडिया में अक्सर ही डिस्कस होती है कि इन दोनों को, टीटीपी और बलोच लिबरेशन आर्मी, दोनों को फंडिंग कर रहा है इंडिया, या फिर आप कह सकते हो कि रॉ। अब होता यह है कि एक तो फंडिंग हो जाती है, दूसरा ये है कि भाई रॉ का नेटवर्क अच्छा खासा फैला हुआ है पाकिस्तान के अंदर, तो जो इन्फॉर्मेशन भी यहाँ पर देनी होती है हमला करने की, तो वो इन्फॉर्मेशन भी प्रोवाइड रॉ ही करता है। फिर चाहे वो बीएलए उस अटैक को इम्प्लीमेंट करे या फिर टीटीपी इम्प्लीमेंट करे, लेकिन उनके पास इन्फॉर्मेशन सटीक होती है। अगर आप पिछले दिनों से देखो, पिछले 1-2 महीनों में तो बहुत सारे अटैक पाकिस्तान की मतलब कि जो बड़े बड़े प्रोग्राम है उन पर हुई है। जैसे एक बार ऑयल टैंकर था, उस पर हमला हो गया, ठीक है। उसके अलावा ये जो आर्मी वाले बीएलए बलोच लिबरेशन आर्मी है, बलूचिस्तान के अंदर जब उनकी आर्मी जाती है पाकिस्तानी आर्मी, तो उसको मतलब उड़ा दिया जाता है। टीटीपी ने पिछले दिनों एक चीज़ उसने एक्सेप्ट की थी कि पाकिस्तान का एयरबेस था, वहाँ पर अटैक कर दिया था। कहने का मतलब ये है कि पूरी तरीके से पीछे पड़ चुके हैं ये लोग। इसी के साथ ही वीडियो शुरू करता है। काबुल क्या करता है हमारे लिए? काबुल ने अभी तक क्या किया हमारे लिए? हम अपनी मर्जी से अफगान तालिबान को बिठाना चाहते थे। क्वेश्चन सिर्फ सिंपल सा इतना है, क्वेश्चन सिंपल सा है कि हम इन अनकंफर्टेबल क्वेश्चंस के आंसर ही नहीं देना चाहते। ना कोई आंसर देना चाहता है, ना कोई आंसर लेना चाहता है, और जो लेना चाहते हैं उनको मुंह बंद करा दिया जाता है और कहा जाता है ये आप कैसी बातें कर रहे हैं। सो हमने ये फैसला करना है कि क्या अफगानिस्तान से हम दहशतगर्दी आएगी, अफगानिस्तान से क्लैशनकोफ कल्चर आएगा, अफगानिस्तान में सारी दहशतगर्द जमातें बैठी हुई हैं, वहां से तालिबान आएंगे, वो रोजाना पाकिस्तान को गालियां देते हैं। अभी कल एक मैं अफगानिस्तान के किसी फौजी की कोई वीडियो वायरल हुई थी, उसने वो कहीं वॉक कर रहा था, तो वो अफगानिस्तान की तरफ जा रहा था, पाकिस्तान की तरफ कोई वॉक कर रहा था, तो उसने किसी ने पूछा तुम किधर जा रहे हो, तो उसने कहा पाकिस्तान जा रहे हो। उसने कहा पाकिस्तान तो हम नहीं जाएंगे, वो हमें पाकिस्तान फ्री में भी देंगे तो हम नहीं लेंगे। आप इमेजिन करें उनकी जुर्रत कि वो कह रहे हैं कि हम पाकिस्तान फ्री में दे, उनके इतने कर्जे कौन वापस करेगा?
اب افغانستان یہ باتیں کر رہا ہے پاکستان کو. مجھے پاکستان نے جو 50 سال جو 40 سال افغانستان کی پالیسی ہے, مجھے اس کا جواب سمجھ آنا چاہتا ہوں. میں سمجھنا چاہتا ہوں کہ پاکستان افغانستان میں کیا حاصل کرنا چاہتا تھا. پاکستان نے اپنی نیشنل سیکیورٹی قربان کر دی, پاکستان نے اپنی سوسائٹیل سیکیورٹی قربان کر دی, پاکستان نے اپنی 3 نسلیں قربان کر دی ان کے لیے. بھائی کیا چاہتے ہیں ہم وہاں سے؟ وہاں پہ کیا پڑا ہوا ہے؟ کوئی بات ہمیں سمجھ نہیں آئی. انڈیا کے ساتھ کاروبار بند ہے, بزنس نہیں ہے, ٹریڈ نہیں ہے, سوسائٹیل کنیکشن نہیں ہے, ایران کے ساتھ کوئی نہیں ہے, انڈیا کے ساتھ کوئی نہیں ہے, افغانستان بھی ہم نے اپنے ہاتھ سے کھوا دیا. یہ چاہتے کیا ہیں ہم؟ اس کے اوپر کوئی بات تو کرو یار. یہ کیا بند کمروں میں باتیں کرتے ہیں آپ لوگ سارے, اور بند کمروں میں باتیں کر کے ہمیں بتاتے ہیں کہ بھائی ہاں اب یہ فیصلہ, اب یہ پالیسی ہوگی. ٹھیک ہے, آپ طاقتور لوگ ہیں, آپ کا اس وقت راج ہے, آپ اپنی مرضی کرتے ہیں, لیکن یار اس طرح تو نہ لوگوں کو ہانکیں. یہ جو بڑے فنڈامنٹل کوسچن ہے, ہم نے 50 سال میں افغانستان میں کیا حاصل کیا؟ اگر میں انڈیا کے ساتھ بارڈر بند کر سکتا ہوں, میری ریاست بند کر سکتی, تو افغانستان کے ساتھ بارڈر کیوں بند نہیں ہو سکتا؟ کیا صرف مسلمان ہونا کرائٹیریا پاکستان کے ساتھ بارڈر کھلا رکھنا؟ کیا انڈیا میں ہندو ہیں, سکھ ہیں, ان کے لیے بارڈر بند ہے, اور کیونکہ افغانستان میں مسلمان ہیں, پٹھان ہیں, ہمارے مسلمان بھائی ہیں, وہ جو مرضی تھے اللہ تللہ کریں؟ یہ جو ابھی باتیں چل رہی ہیں کہ جی اتنے زیادہ افغانی گھسا ہیں پاکستان کے اندر, اب سارے پختون جو ہیں پاکستان کے وہ ناراض ہیں, جی دیکھیں آپ افغان بچوں کے ساتھ کیسے کر رہے ہیں. بات تو ان کی بھی صحیح ہے. جب ملک کے اندر اب وہ جو پاکستان میں آ جاتے ہیں ان کو تو یہاں پہ روزگار بھی مل جاتا ہے, جاب بھی مل جائے گی, وہ تو بہت کچھ کر لیں گے, وہ تو اپنے راستے بھی پیدا کر لیں گے, کیونکہ وہ تو ایک ایسے ملک میں آگے جہاں پہ ان کو پتہ اسٹیبلٹی ہے. اسٹیبلٹی ان سینس افغانستان کے حساب سے کمپیریٹیولی پاکستان میں جاب کریشن بھی ہے, سارا کچھ ہے. لوگ ضروری نہیں ہے کہ لوگوں کو وائٹ کالر یا بلو کالر جاب ملیں, لوگ انفارمل اکانومی کا تو حصہ بن جاتے ہیں کسی نہ کسی طریقے, روزگار تو مل جاتا ہے, دن دہاڑی تو اپنی گزار لیتے ہیں, ایک رننگ اکانومی ہے, سارا نظام ہے پاکستان کے اندر. لیکن یہ کیا طریقہ ہوا کہ آپ یہ کہیں جناب کہ وہ ہاں جی افغانی جو ہیں وہ آتے رہیں گے پاکستان میں اور کوئی نہیں آئے گا, انڈیا کے ساتھ بارڈر بند رہے گا. اب آپ مجھے بتائیں, کوئی مائی کا لال پاکستان میں یہ سوال نہیں پوچھ سکتا کہ بھائی ہم نے افغان طالبان یہ کیوں بارڈر کھول کے رکھا ہوا ہے, ہم نے کیوں بارڈر کھول کے رکھا ہوا ہے. یہ جو نئی ویو دہشت گردی کی آئی ہے, اس میں جو ملٹری لیڈرشپ ہے وہ بڑے کریٹیکل سیکیورٹی ایشوز کو سالو کرنے کی کوشش کر رہی ہے. ظاہری بات ہے جو اندر ہی رہیں گے. کیا خوبصورت بات ہوتی ہے یار, یہ جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ ہے یہ یار پارلیمنٹ میں کرائے نا. ادھر سے عمران خان صاحب جو ہیں وہ بھی تو مذاق کرتے ہیں ملک کا, وہ کہتے ہیں میں نے کسی قسم کے کریٹیکل چیزوں میں نہیں آنا جہاں سے میرے لیے اگلا الیکشن لڑنا مشکل ہو جائے. میں نے طالبان اور دہشت گردوں کے خلاف کوئی بات نہیں کرنی, میں نے ان کے حق میں بات کرنی ہے. پہلے آپ نے یہ کہا اور امریکہ سے پاکستان کے تعلقات خراب کیے, آپ نے کہا بھائی جان طالبان نے کیا کمال کی لڑائی کی ہے, انہوں نے جناب غلامی کی زنجیریں توڑ دیں. آج جو غلامی کی زنجیریں آپ کو جو ہے نا پہنانا چاہتے ہیں, آپ جوتے آپ کو مارنا چاہتے ہیں, اور آپ کو پتا تھا آپ خیبر پختونخوا میں ایک اچھی بڑی پختون پاپولیشن ہے, آپ نے ڈیلیبریٹلی عمران خان صاحب نے وہ نیریٹو کریٹ کیا جس سے وہ پشتون پاپولیشن جو ہے وہ خوش ہو. آپ نے ڈرون والی بات کی, حالانکہ بہت سارے جو ڈرون حملے ہوتے تھے وہ پاکستان کی مرضی سے ہوتے تھے. ہم امریکنز کو کہتے تھے کہ ڈرون مارو, اور وہاں پہ ہمارے ڈرون مارو ود ان پاکستان اینڈ ود ان افغانستان, جہاں پہ ٹی ٹی پی کے اور دہشت گرد جماعتوں کے جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے, پاکستان کو وہ سوٹ کرتا تھا. اور عمران خان نے سارا ٹائم ایک جناب صرف پاپولر ایک سینٹیمنٹ کو ون کرنے کے لیے, ویسٹرن میڈیا اور ہیومن رائٹس کو ون کرنے کے لیے اور جناب رولا ڈال دیا اور یہ کہا. اور اب جب پاکستانی جب شہید ہو رہے ہیں, اب جب خیبر پختونخوا میں جہاں پہ آپ کی حکومت ہے, آپ کا وزیر اعلیٰ بیٹھا ہے, آپ وہاں پہ اپنی حکومت کو نہیں کہہ سکتے کہ یہ کیوں ٹی ٹی پی کے لوگ پاکستان میں آئے ہیں. کیا پاکستان کی پولیس اور کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ تنخواہیں نہیں لیتے؟ کیا وہ تنخواہیں نہیں لیتے جو وہ کام نہیں کر سکتے؟ کتنی شرمندگی کی بات ہے یار, مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی. میں تو جسے کہتے ہیں نا ایک اس پریشانی میں ہوں کہ یہ کیا کنہ دیا تھا ساڑا ملک پہ گیا, ایک کون لوگ نے, یہ کتوں آئے نے یار, یہ کیا مطلب یہ ہوا دے, مطلب ان لوگوں نے یہ کیا ہمارے ساتھ کرتے کیا ہیں, یہ کیا 300-400 لوگوں کا گروپ ہے, 300-400 خاندان ہیں جو پاکستان کو بیٹھے ہوئے ہیں ہر لحاظ سے,
فوج میں بھی یہ ہیں, بیوروکریسی میں بھی یہ ہیں, جوڈیشری میں بھی یہ ہیں, پارلیمنٹ میں بھی یہ ہیں, ہر جگہ یہ ہیں. اپنے لوگوں کو ایڈجسٹ کرتے ہیں, ان کو پاور میں لے کے آتے ہیں, اپنے ارد گرد ایک سرکل بناتے ہیں, ایک کوشنز بناتے ہیں, ارد گھومتے رہتے ہیں اور اپنی پاور انجوائے کرتے رہتے ہیں.